مشہور افغان سنگر اور آرٹسٹ اریانا سعید نے فانس کی تنقید پر ہار مان لی. اریانا سعید نے پیرس میں ایک کانسرٹ میں چست لباس پہن کر پرفارمنس کی جس پر انہیں سخت تنقید کا سامنا تھا. سوشل میڈیا پر لوگوں نے ان کے لباس کو نامناسب قرار دیا. اریانا سعید نے اپنے فیورٹ قیمتی ڈریس پر تیل چھڑکا کر اور اپنے ہاتھوں سے اس کو آگ لگا دی اور اس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دی اور ساتھ اپنے فینس کے لیے میسج بھی لکھا کہ اگر ان کا لباس مسئلہ تھا تو انہوں نے اس کو ختم کر دیا.